ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قابل احترام ڈاکٹر صاحب پرنسپل صاحبہ مولوی اساتذہ کرام اور میرا مکتب ساتھیو السلام علیکم آج کا میرا عنوان ہے خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے علامہ اقبال کی شاعری میں جس چیز کا سب سے زیادہ ذکر ہے وہ آپ کا فلسفہ ہے خودی خودی نام ہے خدا شناسی اور خود شناسی کا صدر محترم حق تو یہ ہے کہ آج کا انسان اس کائنات کی حقیقت اور زندگی کا راز اس وقت تک پا نہیں سکتا جب تک اسے خود شناسی کا شعور اور ادراک حاصل نہ ہو موجز سامعین خودی کا اولین فائدہ خدا کی معرفت حاصل کرنا ہے خودی کا اولین فائدہ خدا کی معرفت حاصل کرنا ہے اپنے رب پر مکمل یقین خودی کی بدولت ہوتا ہے ناچے اللہ پر توکل اور بھروسے کا درس اقبال جگہ جگہ دیتے رہے جب اس انگارے خاکی میں ہوتا ہے یقین پیدا جب اس انگارے خاکی میں ہوتا ہے یقین پیدا تو کر لیتا ہے بالوں پر روح الامی پیدا اے یقین پیدا کر اے غافل کے یقین سے ہاتھ آتی ہے اے یقین پیدا کر اے غافل کے یقین سے ہاتھ آتی ہے وہ درویش جس کے سامنے جھکتی ہے پکوڑی مسلمانوں میں موجود زوال اور پستی کی اصل وجہ یہ ہے کہ آج کا مسلمان بے امنی اور کاہلی کا پوری طرح شکار ہے آج کا مسلمان کارگاہ ہاتھ سے دور بھاگ چکا ہے محنت اور مشقت سے آنکھیں بچا کر جس دور گوشے گمنامی میں جا بیٹھا ہے چنانچہ قبالی نے مسلمانوں کو خواب غفلت کی نیند سے یوں بیدار کیا اس خاک میں دب گئی تیری آگ اس خاک میں دب گئی تیری آگ سحرِ ازاں ہو چکی ہے اب تو جا ہر ایک مقام کے آگے ہے مقام تیرا ہر ایک مقام کے آگے ہے مقام تیرا حیات ذوق سفر کے سوا کچھ نہیں انسان کو فکر و عمل کی گہرائی وسعت نصیب ہو ہی نہیں سکتی جب تک اسے خود سے شناسائی نہ ہو یہ خودی ہی تو ہے جو اسے پشمکش کے لیے اپارتی اور رکساتی ہے خودی ہی کے ذریعے مرد مسلمان